प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। आइए जोरदार ताली हम यीशु के जलाल के लिए बजाते हैं। थैंक यू लॉर्ड जीसस, हालेलुया। खुदा अपने यीशु मसीह के जलाली बाबरकत नाम में आज शाम तमाम यीशु मसीह के खून खरीदों को, तमाम खुदा के खुदाम को यीशु मसीह के नाम में सलाम अर्ज करता हूँ। हालेलुया। और मैं आज शाम खुदावन की शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदावन ने आज ये मुमकिन किया कि आज इस इबादत के ज़रिए से इंजील का पैगाम आज आप लोगों को पहुँचा सकूँ। और मैं नहायत ही दिल की गहराइयों से अपने अजीम मोहसिन खुदा के खादिम अली जनाब पास्टर अनवर फजल साहिब के लिए, पास्टर शौकत फजल साहिब के लिए, पास्टर मुनीर भट्टी साहिब के लिए इनकी मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि उन्होंने आज इस प्लेटफार्म के ज़रिए से मुझे इंजील सुनाने का मौका दिया। और मैं जहाँ पर भी इंजील सुनाता हूँ मैं एक बात ज़रूर करता हूँ कि दुनिया का सबसे बड़ा एजाज़ जो है वो इंजील सुनाना है। हालेलुया। और आज दुनिया के पास बेशुमार चैनल्स हैं, बेशुमार न्यूज़ हैं, और हर चैनल जो है वो लोगों को न्यूज़ दे रहा है, न्यूज़ दे रहा है। कहीं पर बम ब्लास्टिंग की न्यूज़ है, कहीं पर हलाकतों की न्यूज़ है, लेकिन याद रखिए अजीम है वो चैनल जो गुड न्यूज़ देते हैं। हालेलुया। सो आइए खुदा के कलाम में से मेरे साथ खोलेंगे मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखवाया गया इंजीली बयान और उसका पहला बाब, उसकी 15वीं आयत से 17वीं आयत तक खुदा के कलाम में से मैं तलावत करूंगा। समात फरमाइएगा। यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और 15वीं से 17वीं आयत तक। यूहन्ना ने उसकी बाबत गवाही दी और पुकार कर कहा है कि यह वही है जिसका मैंने जिक्र किया कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा क्योंकि वो मुझसे पहले था, क्योंकि उसकी मामूरी में हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल, इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने जाहिर किया। खुदा के कलाम के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर खुदावन की बरकत हो। मुझसे मेरे अजीज प्यारे भाइयों बहनों, बाइबल मुकद्दस 2 अहदनामों पर मुश्तमिल है, ओल्ड टेस्टामेंट एंड न्यू टेस्टामेंट, और इसको शरीयत और फजल के साथ भी हम इसको पेश करते हैं। लेकिन बेशुमार लोग जब शरीयत की बात करते हैं तो लोगों ने शरीयत को यह समझा कि जैसे शरीयत जो है ये आग है और फजल पानी है। लोगों ने कहा कि शरीयत एक पत्थर है, सख्त है, और फजल जो ये नरम है। लोगों ने कहा कि शरीयत जो है ये मौत है और फजल जिंदगी है। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि शरीयत लानती है, शरीयत लानत है, और फजल जो ये बरकत का नाम है। शरीयत मौत को पेश करती है और फजल जिंदगी को पेश करता है। लेकिन मेरे अजीज प्यारे भाइयों, बहुत से लोग ऐसे भी देखे हैं जो कि शरीयत में से बात करना गवारा नहीं करते। बेशुमार लीडर्स शायद शरीयत की बात करना या शरीयत में से कलाम सुनाना गवारा नहीं करते। वो कहते हैं वो जी मूसा की शरीयत थी, हम फजल के अंदर हैं। लेकिन याद रखिए बाइबल मुकद्दस रसूल पौलुस के खतों को पढ़ के देखिए तो पौलुस ने कहा कि शरीयत पाक है, शरीयत रूहानी है, शरीयत जो है ये गुनाह की पहचान देती है, और शरीयत हमें मसीह तक लाने के लिए उस्ताद है। बाइबल मुकद्दस जब यूहन्ना ने एक बड़ी खूबसूरत बात बयान की कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, लेकिन फजल किसकी मार्फत आया? लेकिन यह भी याद रखिए कि शरीयत मूसा की नहीं है। आप बाइबल पढ़ के देखिए, शरीयत देने वाला पीछे खुद यावे खुदा, यहोवा खुदा है। और हम जबूर भी गाते हैं कि तेरा कलाम मुड्ढो या रब सच है। मैं इसको यूं कहना चाहूंगा कि अगर शरीयत एक कली है तो फजल खिला हुआ फूल है।
اگر شریعت ایک تھرمامیٹر ہے جو انسان کے اندر کی حالت کو بیان کرتی ہے، شریعت جو ہے یہ ایسا تھرمامیٹر ہے جو بتاتا ہے کہ انسان کے اندر کس قدر گناہ ہے، لیکن فضل نے آ کے اس بتائے ہوئے گناہ کی پہچان کا حل جو ہے وہ یسوع کے لہو سے ممکن کر دیا ہے۔ اگر شریعت نہ ہوتی تو بائبل کہتے گناہ کی پہچان بھی نہ ہوتی۔ میرے عزیز پیارے بھائیوں، اگر بات کرنے لگے تو بڑی باتیں، لیکن آج میں بس جو میرے دل میں خدا نے بات ڈالی، میں یسوع مسیح کے فضل کی بات کرنا چاہوں گا۔ کیا شریعت میں ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا ذکر ملتا ہے؟ ایک نوجوان شخص یسوع مسیح کے پاس آیا اور کہتا ہے کہ خداوند میں کیا کروں تاکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں؟ تو یسوع نے کیا کہا؟ حکموں پر کیا کر دی؟ تو کن حکموں کی بات کر رہا تھا یسوع مسیح؟ وہ حکم جو شریعت کے اندر ہیں۔ یسوع مسیح نے کہا حکم یہ ہے کہ ماں باپ کی عزت کر، گناہ نہ کر، زنا نہ کر، حرام کاری نہ کر، ماں باپ کی عزت کر۔ کہتا ہے میں نے سب باتوں پر بچپن سے عمل کیا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر شریعت کو دیکھیں تو شریعت پر عمل کرنے سے ہمیشہ کی زندگی ممکن ہو سکتی تھی، لیکن کسی شخص میں یہ جرت نہیں تھی کہ وہ شریعت کو پورا کر سکتا۔ شریعت کا ہر قانون، ایک قانون ٹوٹا تو ساری شریعت کے نافرمان ہو گئے۔ لہذا کوئی نبی، کوئی شخص، کوئی پیغمبر، کوئی بادشاہ، کوئی سلطان، کوئی بڑے سے بڑا ربی جو ہے وہ شریعت کو پورا نہیں کر سکا۔ اب لوگ انتظار میں ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا ذریعہ ملے جہاں پر ہمارے گناہ جو ہیں ان کی مخلصی ممکن ہو سکے۔ تو یوحنا نے بیان کیا کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی، لیکن فضل کس کی معرفت آ گیا؟ اب فضل کیا ہے؟ ہم فضل کی بات کرتے ہیں، ہم زبور 51 گاتے ہیں کہ فضل نال اے رب بخش گناہ سب۔ اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو آل ٹیسٹامنٹ کے اندر بھی فضل ملے گا۔ زبور 51 جو ہے یہ آل ٹیسٹامنٹ کے اندر ہے۔ اب بے شمار حوالے دیکھیے، خدا نے فضل جو ہے شریعت کے اندر بھی رکھا ہوا تھا۔ اب میرے عزیزو، جب فضل کی بات ہے، یہ فضل ہے کیا؟ جو فضل کے لیے گریک ورڈ استعمال ہوا اس کا مطلب ہے undeserved favor۔ اس کا مطلب ہے undeserved favor، غیر مستحق حمایت۔ فضل کا مطلب ہے کہ آپ جس چیز کے حقدار نہیں تھے، آپ جس چیز کو پانے کے قابل نہیں تھے، اور آپ اس لائق نہیں تھے کہ آپ نجات پا سکتے، تو پھر بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے انسان کی نیکیاں، اس کی راست بازیاں بھی اس کے سامنے گندے لباس کی مانند ہوئیں، لیکن بائبل مقدس پھر بیان کرتی ہے خدا نے انسان کے گناہوں کے کفارہ کے لیے، اس کے گناہوں کی ساری گندگی کو مٹانے کے لیے خود ہی ایک ایسا انتظام کیا کہ انسان جو ناقابل ہے، انسان جو نالائق ہے، انسان جس کے پاس فیور نہیں ہے، خدا نے خود اپنی فیور انسان کو دی ہے۔ اور کیسے دی؟ کسی شخص نے کہا جی فضل تب ہوا جب یسوع مسیح پیدا ہوا۔ سنیے میری بات غور سے۔ لوگوں نے کہا جب یسوع پیدا ہوا تب فضل آیا، کچھ نے کہا جب یسوع مسیح نے معجزے کیے تب فضل آیا، کچھ نے کہا جب یسوع مسیح کو کوڑے لگے تب فضل ہوا، کچھ نے کہا جب یسوع مسیح صلیب پر مر گیا تب فضل ہوا، لوگوں نے کہا جب یسوع دفن ہوا تب فضل ہوا تھا، لوگوں نے کہا جب یسوع زندہ ہوا تب فضل کا سٹارٹ ہوا، کچھ نے کہا نہیں جب یسوع مسیح اسمان پر گئے روح القدس آیا تب فضل ہوا۔ تو پھر سنیے گا فضل کا آغاز ہوا کب سے؟ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے یسوع مسیح کے بارے میں، وہ ازل سے ذبح کیا ہوا برا ہے، وہ ازل سے ذبح کیا ہوا برا ہے۔ ابھی کچھ بھی نہیں بنا تھا، نہ آسمان، نہ زمین، نہ جمادات، نہ حیوانات، نہ کچھ بھی نہیں، نہ یہ انسان بنا، نہ انسان نے ابھی گناہ کیا تھا، لیکن بائبل کہتی ہے خدا نے زمانوں سے پیشتر، عالموں سے پیشتر، ادوار سے پیشتر اپنا فضل جاری کیا ہے انسانوں کے لیے۔ undeserved favor، unlimited favor، God favor۔ میرے عزیز پیارے بھائیوں، خدا نے باغ عدن میں بھی
اپنا فضل جاری کیا. انسان نے گناہ کیا تو انسان نے, لکھا ہے, انجیر کے پتوں کی لنگیاں لے کر بنائیں تاکہ ہماری برہنگی ڈھانپی جائے. لیکن جن کی جو لنگیاں ہیں وہ کب تک چلیں گی؟ لیکن پھر لکھا ہے باغ عدن میں خدا نے چمڑے کے کرتے لے کے آدم ہوا کو پہنائے. اور یہ چمڑے کے کرتے جو ہیں یہ کسی جانور کے تھے. اور خدا کے جو بائبل کے سکولرز بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس برے کو ننگا کیا گیا تھا, اس برے کی چمڑی اتاری گئی تھی تاکہ انسان کا ننگا پن ڈھانپ سکے. سیم بائبل بیان کرتی ہے انسان گناہ کر کے ننگا ہو چکا تھا, شرمندگی رسوائی اس کے حصے کی تھی. سو بائبل کہتی ہے خدا کا اکلوتا بیٹا, خدا کا برہ, خدا کا کلمہ, یہودا کے قبیلے کا ببر, مریم کے بطن سے پیدا ہوا, زمین پر آیا, اس نے معجزات کیے. اور لکھا ہے ایک دن خدا کا برہ کلوری کے پہاڑ پر چڑھا, اسے ننگا کیا گیا تاکہ انسان کی برہنگی ڈھانپی جائے. دس از گریس, یہ فضل ہے خدا کا. شاید میرے عزیزو ہم لوگ بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں یہ برکتیں میری کسی نیکی کی وجہ سے ملی ہیں, نجات کے لیے میں نے کچھ کیا ہے. لیکن رسول پالوس بیان کرتا ہے اس نے ہمیں مفت راست باز ٹھہرایا. ایک بچہ ایک کشتی بنا رہا تھا, صبح سے شام ہو گئی, کشتی بناتے بناتے وہ تھک گیا اور تھک کے وہ بچہ سو گیا. جب وہ بیٹا سویا ہوا تھا اس کا باپ آیا, اس نے اپنے سوئے ہوئے بیٹے کو دیکھا کہ انکمپلیٹ ایک کشتی اس کے پاس رکھی ہے اور ساتھ آری ہتھوڑا رکھا ہے, اور بچے کو سوتا دیکھ کر دیکھا کہ اس سے کشتی بن نہیں پائی. باپ نے وہ کشتی اپنے کمرے میں لے کر گیا, کشتی کو مکمل کر کے اس بیٹے کے سرہانے آ کے دھر دیا. صبح اٹھا تو وہ کشتی مکمل تھی. یہی کچھ تھا ہمارے ساتھ. ہم نے خود بڑی کوششیں کی, قربانیاں پیش کی, کفارے پیش کیے, برے پیش کیے, مینڈے پیش کیے, ہدیے پیش کیے, ریاضتیں کی, عبادتیں کی, نمازیں کی, دعائیں کی, لیکن کسی بھی طرح سے ہمارے گناہوں کی گندگی جو ہے وہ نہیں مٹ پا رہی تھی. سو بائبل کہتی ہے خدا نے خود ایک ایسا فضل کیا کہ خدا نے اپنا اکلوتا بیٹا, آسمان کا نایاب تحفہ, سب سے قیمتی چیز, غور کریں, خدا نے سب سے قیمتی چیز آسمان کی فیور سے خدا نے اپنا بیٹا دیا. میرے عزیزو اگلے منتھ ہم کرسمس سیلیبریٹ کرنے والے ہیں. میں نے کس سے پوچھا کہ بھئی کرسمس کن کا ہے؟ کچھ نے کہا جی کرسمس ہمارا ہے. لیکن سن لیجئے گا, کرسمس کسی ایک قوم کا نہیں ہے, کرسمس آل آف دا ورلڈ کے لیے. لکھا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی, اور کیا کیا اس نے جی؟ ذرا بولیے بڑی باعث برکت. خدا نے دنیا سے کیا رکھی ہے؟ کسی مذہب کی بات ہوئی, کسی قوم کی بات ہوئی, کسی ڈینومینیشن کی بات, لکھے دنیا سے آل آف دا ورلڈ کے لیے خدا نے اپنا کلمہ بخش دیا ہے تاکہ جو کوئی ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. یسوع سب کے لیے ہے, ہیلیلویا. اس کا کفارہ سب قوموں کے لیے ہے, اس کی جان دینا سب کے لیے ہے. سو میرے عزیز پیارے بھائیوں, یہ فضل ہے کہ جس کی آپ حقدار نہیں تھے. ایک عورت عین زنا میں پکڑی گئی اور لکھا ہے کہ شریعت پتھر لے کر اسے مارنے کے لیے اس کے پیچھے ہے, اور واجب ہے اس کو مارنا واجب ہے, وہ ڈیزرو کرتی ہے مرنے کے لیے. شریعت نے کہا ایسی خواتین کو سنسار کر دو, مار دو. اور یہ بائبل کہتی ہے خاتون بھاگتی بھاگتی, شریعت پیچھے پتھر لے کر پڑی ہے اور بھاگتی بھاگتی پتہ کہاں پر آ گئی؟ فضل کے قدموں میں آ کے گر گئی ہے. شریعت نے کہا تو بتا, موسیٰ نے کہا ایسی خاتون کو کیا کر؟ سنسار کر. یہ شریعت کہہ رہی ہے. یہ خاتون ڈیزرو نہیں کرتی معافی کے لیے, کیونکہ یہ شریعت کے مطابق مرنے کے قابل ہے. فضل کہتا ہے جس نے کبھی گناہ نہ کیا ہو وہ پہلے کیا کرے؟ ایک ایک کر کے نا سارے نکل گئے. فضل نے کہا بیٹی
میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا، جا دوبارہ گناہ نہ کرنا. دس از گریس، دس از گریس. میرے عزیزو یہ فضل ہے. این زنا میں پکڑی ہوئی خاتون. ہم لوگ آج خدا سے سخت ہو چکے ہیں. مجھے کس شخص نے کہا جی بھائی صاحب جی زناکاروں کی معافی نہیں ہو سکتی، حرام کاروں کی معافی نہیں ہے. اور میں نے کہا بھائی اس کا مطلب ہے پھر میرے یسوع کا کفارہ کمزور ہو گیا. انجیل پڑھ کے دیکھ، اس نے زناکاروں کو اپنے نسب نامے میں شامل کر دیا ہے. راہ فحشا کو پڑھ کے دیکھ، فحشا ہے، کسبی ہے، لیکن یسوع مسیح کا فضل دیکھیے، اپنے نسب نامے میں شامل کر دیا اس کو. ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید خدا نہ کوئی ہٹلر ہے، خدا کی فطرت معاف کرنا ہے. ہیلیلویا. اس کا فضل جو ہے یہ زندگیوں کے لیے، گھرانوں کے لیے حالات بدل دیتا ہے. کبھی غور کر کے دیکھے، ایک ڈاکو صلیب پر مر رہا ہے اور لکھا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ ایک نے تانا مار کے کہا کہ بھائی تو خود بھی بچ اور ہمیں بھی کیا کر، ہمیں بھی بچا. اور دوسرا پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے تو خدا سے نہیں ڈرتا، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا، ہم تو اپنے گناہ کی واجبی کیا پا رہے ہیں، سزا واجب تھی اس کی، اس کا مرنا لازمی تھا، قانون کے مطابق وہ مرنے کے قابل ہے میرے عزیزوں. لیکن لکھا ہے، اس نے ایک بات کہی، جب تو اپنی بادشاہی میں کیا کرے، نہیں جائے نہیں لکھا، لکھا ہے بادشاہی میں آئے کا ذکر پڑھ کے دیکھیے گا. اس نے کہا جب تو اپنی بادشاہی میں آئے. میں حیران ہوں کہ ڈاکو کو یسوع کی سیکنڈ کمنگ آف کرائسٹ کا ریولیشن کیسے مل گیا. ایک بندہ سلیپ پر لٹک رہا ہے، ساتھ والا بھی لٹکا ہوا ہے، اور وہ کہتا ہے تو جب اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا. یسوع کہتا ہے آج ہی تو فردوس میں ہوگا. ہیلیلویا. دس از گریس. یہ فضل ہے خدا کا. ایک دفعہ ایک ہندو شخص کیلوں پر لیٹا ہوا تپسیا کر رہا تھا، اور پاس سے سندر سنگھ سوامی گزرے. تو سندر سنگھ سوامی نے کہا کہ بھائی کیا کر رہے ہیں آپ؟ تو اس نے کہا کہ میں اپنے گناہوں کا پچھتاوا، میں تپسیا کر رہا ہوں کہ میرے گناہ مجھے معاف ہو جائیں. تو پتہ ہے کیا کہا سندر سنگھ سوامی نے؟ سوامی نے کہا پنڈت جی کھڑے ہو جائیے، جو کام آپ کر رہے ہیں یہ 2000 سال پہلے یسوع کر چکا ہے. اب بس جسٹ ایمان لائیے، توبہ کیجئے، یسوع مسیح کا فضل آپ کے ہر گناہ کو معاف کر دے گا. ہیلیلویا. ہمیں اب کوئی تپسیا نہیں کرنی، ہمیں کوئی بڑے نذرانے نہیں پیش کرنے کے معافی کے نذرانے مل جائے. بس ہمیں یسوع مسیح کے کفارے پر، اس کی صلیب پر، اس کے خون پر، اس کے زخموں پر ہمیں ایمان لانا. لکھا ہے ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ کیا کرے گا جی. سو میرے عزیز پیارے بھائیوں، یہ فضل ہے، انڈیزروڈ فیور، کہ آپ جس فیور کے حقدار نہیں ہے، آپ جس فیور کے قابل نہیں ہے، یسوع مسیح وہ فیور آپ کی زندگی کے لیے جاری کرتا ہے. یسوع مسیح پتہ ہے صلیب پر کیوں مرا؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ باپ ہم اس لیے محبت کرتا ہے کیونکہ یسوع صلیب پر مرا. جی سنیے گا، نہیں، باپ ہمیں اس لیے محبت نہیں کرتا کہ یسوع صلیب پر مرا، بلکہ یسوع صلیب پر اس لیے مرا کیونکہ باپ ہم سے محبت کرتا ہے. ہیلیلویا. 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 خداوند کا فضل اب سب کے لیے بہت بڑی دولت ہے. پولس رسول نے کہا تیرا فضل میرے لیے، کیا اس نے کہا جی؟ دولت کی بات ہے کیا؟ پیسوں کی بات ہوئی، بینک بیلنس کی بات ہوئی، گاڑیوں کی بات ہوئی، گھروں کی بات ہوئی، کس کی بات؟ نہ سونا، نہ چاندی، نہ جواہرات، کچھ نہیں. کہتا ہے میرا فضل تیرے لیے کافی ہے. ہیلیلویا. آپ کے گھر میں پرابلمز ہیں، کہیے خداوند آپ کا فضل کافی ہے. آپ کے پاس اولاد نہیں، کہیے خداوند آپ کا فضل کافی ہے. گھر میں غربت ہے، تویزوں کا زور ہے، بدوہوں کے ڈے ہیں، کہیے جسٹ گریس، خداوند آپ کا فضل کافی ہے. اور جہاں فضل ہوگا وہاں ابلیس نہیں ٹھہرے گا. جہاں فضل ہوگا گناہ کے تمام داغ دھل جائیں گے. اس قدر زوراور ہے میرے یسوع کا فضل. ہیلیلویا. آپ کے گناہ زوراور نہیں ہیں، آپ کے دکھ زوراور نہیں ہیں، آپ کی مصیبتیں زوراور نہیں ہیں. یسوع کا فضل زوراور ہے.
हालेलुया, हालेलुया। सो मेरे अजीज प्यारे भाइयों, कितनी खूबसूरत बात। फरिश्ते ने कहा मुकद्दसा मरियम से, सलाम तुझ पर जिस पर फजल हुआ है। हालेलुया। क्या कहा उसने? सलाम तुझ पर जिस पर क्या हुआ जी? फजल हुआ। मुकद्दसा मरियम पर खुदा का फजल हुआ है। और बाइबल कहती है फिर क्या हुआ? फजल से भरी हुई शख्सियत उसके बतन में आती है। और मैं हैरान हूं कि जब खुदा का कलमा मुकद्दसा मरियम के बतन में आता है और लिखा है वो एलिशबा के घर में पहुंची, कहती है सलाम, और कहती है जैसे तेरे सलाम की आवाज कहां पहुंची? मेरे कान में पहुंची तो बच्चा मारे खुशी के मेरे पेट में। और लिखा है उसकी मां यूहन्ना दोनों रूह कुद्स से भर गए। जिन पर फजल होता है उनके सलाम के अंदर भी कुदरत होती है। जिन पे फजल है उनके कदमों के अंदर भी कुदरत है। जहां कदम रख देते हैं वहां से इब्लिस के अड्डे उखड़ जाते हैं। जिन पर फजल है जहां खड़े हो जाए खुदा का तख्त वहां लग जाता है। जिन पर खुदा का फजल है उनके सामने इब्लिस नहीं ठहर सकता। फजल को मांगिए, तेरा फजल नहीं, ये आवाज कम है जी, एडा वड्डा फजल ते आवाज नहीं घट। तेरा फजल, तेरा फजल, वे तेरा फजल मेरे लिए क्या है जी? सो मेरे अजीज प्यारे भाइयों, अब फजल का ये भी मतलब नहीं है कि गुनाह करने का लाइसेंस मिल गया। पौलुस कहता है क्या हम गुनाह करें ताकि क्या हो जाए जी? लोग कहते हैं फजल है करी जो दिल करता है। अब भाई नहीं, फजल का मतलब ये नहीं है। शायद बाज दफा लोग खुदा को ना अपने नेक कामों से खुश करना चाहते हैं। नहीं नहीं, मैं जब दुआ करता घर में तो मैंने कहा मेरा टैलेंट, हमारी खूबियां, हमारे डिग्रियां, हमारे डिप्लोमे, हमारे सर्टिफिकेट, हमारी गाड़ियां, हमारी दौलत, हमारी खूबसूरती, लिबास कुछ नहीं है, जस्ट ये खुदा का फजल है। कोई बंदा फख्र ना करे कि शायद मेरे पास डिग्रियां हैं, मेरे पास डिप्लोमे हैं। खुदा का शुक्र हो, डिग्रियों के लिए खुदा का शुक्र हो, डिप्लोमों के लिए खुदा का शुक्र हो, फलसफों के लिए खुदा का शुक्र हो, मंतक के लिए खुदा का शुक्र हो, गाड़ियों के लिए खुदा का शुक्र हो, इल्म के लिए खुदा का शुक्र हो। लेकिन भाई जी याद रखिए, खुदा के अजीम खादम पास्टर अनवर फजल पर फजल ही हुआ है। हालेलुया। लोग बातें करते हैं शायद डिग्रियां नहीं है, डिप्लोमे नहीं है, ये नहीं है। देखिए जिस पर खुदा का फजल हो वो उम्मतों को बदल देता है। जिस पर खुदा का फजल हो वो कौमों को हिला के रख देता है। फजल सबसे बड़ी दौलत है दुनिया की। इसलिए जब कभी भी दुआ में झुका करे ना तो कहा कीजिए खुदावंद तेरा फजल क्या है। और आखिरी बात करना चाहूंगा, खुदा का फजल कैसे जिंदगियों के लिए बायस बरकत हुआ। यूनान में एक रस्म थी, और रस्म क्या थी? जब गुलाम किसी घर में रहता था तो गुलाम को आजाद होने के लिए खुद पैसे जमा करने पड़ते थे। वो क्या करता? अपना पेट काटता, पैसे जमा करके देवता के मंदिर में जाकर जमा कराता था पंडित को। और जब उसकी रकम जमा हो जाती अपने आका से कहता आका मेरे साथ मंदिर चले, वहां कुछ बात करनी है। उस गुलाम का आका मंदिर में जाता और मंदिर का जो पुजारी था वो पैसे लेकर आता और कहता उस मालिक से ये पैसे लें, ये पैसे देवता ने इस गुलाम की रिहाई के लिए पेश किए हैं, सो इन पैसों को आप लें। आज के बाद इस मंदिर के देवता ने ये गुलाम आपसे खरीद लिया है। अब ये गुलाम इस देवता के नाम का कहलाएगा, वो चाहे जैपिटर हो, वो चाहे अश्तारा देवी हो, वो चाहे जद्दून देवता हो, ज़्यूस देवता, कोई भी हो। सेम ऐसे ही खुदा ने किया। हमारे पास कीमत अदा करने के लिए कुछ भी नहीं था। सो हुआ क्या? हमें इब्लीस ने खरीदा हुआ था, लेकिन खुदा का कलाम बयान करता है यीशु मसीह जमीन पर आया, उसने अपने खून से कीमत अदा की। अपने खून का एक एक कतरा उसने बहाकर आपको खरीदा। पहले आप गुनाह के गुलाम थे,
मौत के गुलाम थे। लेकिन उसके बाद हुआ क्या? पौलुस कहता है तुम अपने नहीं बल्कि कीमत से, क्या लिखा है? तुम अपने नहीं बल्कि क्या हो? कीमत से। हम अपने नहीं है, हम कीमत से क्या है? और आखिरी बात सुनिएगा, एक लड़के ने एक कश्ती बनाई, उसने कश्ती को बड़ी मोहब्बत से बनाया, आखिरी बात करने लगा, बड़े प्यार से बनाया। उसी गांव में एक तूफान आ गया, कश्ती उसकी बह गई पानी में। काफी दिनों के बाद वो किसी गांव में गया, वो कश्ती किसी दुकानदार ने अपनी दुकान पर लटकाई हुई थी बेचने के लिए। लड़के जब कश्ती को देखा तो भागा, कहते ये कश्ती तो मेरी है जो मैंने बनाई थी। दुकानदार ने कहा लेनी है तो कीमत अदा कर दो। तो हुआ क्या, लड़का घर जाता है, पैसे जमा करता है और दुकानदार को पैसे देके कश्ती खरीद लेता है। कश्ती को घर लाकर पता है क्या कहता है? पकड़ कहता है कश्ती तो पहले भी मेरी थी, लेकिन अब तुझे मैंने कीमत देके खरीदा है, अब तू दो तरह से मेरी हो गई है। हम पहले भी खुदा के थे। जिस दिन खुदा ने हमें आदम की शक्ल में बनाया, हम मखलूक के तौर पर खुदा के थे, हमारे अंदर खुदा का दम था, शबीह हमारे खुदा की थी। लेकिन जिस दिन यीशु सलीब पर मरा, अब हम मुकम्मल खुदा के हो चुके हैं। हमारा बदन, जान, रूह सब कुछ खुदा का है। हालेलुया। खुदा का फजल हमारे लिए क्या है जी?